खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको एक बार फिर मेरी तरफ से सलाम। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आज हम सब ने बहुत ज़्यादा बरकत पाई है, हमें ईमान की मजबूती मिली है, हमारी रूहें ताज़ा हुई हैं, हमारे ईमान ताज़ा हुए हैं खुदा की हजूरी के सबब से। और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ आप सब के लिए। मैं आप सब के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। हम सब ने आज मिलकर खुदा के नाम को जला दिया है। हालेलुया। और मैं ये समझता हूँ कि खुदा जो हमारी जिंदगी में मौके बख्शता है, त्यौहार देता है, ईदें देता है, क्रिसमस अता करता है, ये इसलिए होते हैं कि यीशु मसीह के नाम की गवाही लोगों तक पहुंचाई जा सके। खुदा की शुक्रगुजारी हो, हम सब जब एक जुलूस की शक्ल में, एक ऐसे जत्थे की शक्ल में हम गुजर रहे थे, तो मैं ये समझता हूँ कि आज गैर कौमों के सामने भी खुदा के नाम को बहुत ज्यादा जलाल मिला है। लोगों को पता चला है कि यीशु बादशाह है। हालेलुया। यीशु बादशाह है, वो बादशाहों का बादशाह है, वो खुदावंदों का खुदा है। और उसकी शान में हम गीत गाते हैं, हम तालियां बजाते हैं, हम नारे लगाते हैं और हम अपने मुनज्जिम खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल देते हैं। और जिन लोगों तक गवाही नहीं पहुंची, जिन्होंने सिर्फ यही सुन रखा है कि हजरत ईसा है, वो ओछे करता है, वो बगैर बाप के पैदा हुआ है, इनसे बढ़कर भी बहुत सारी बातें हैं कि उसने तमाम इंसानों के लिए सलीब पर अपना खून बहाया है और उसने हमारे लिए फिदिया दिया है, उसने हमारी कीमत अदा की है। और इससे बढ़कर की फतह की बात यह है कि वो अपनी कुदरत से मुर्दों में से जी उठा है और अब वो बात की पहली तरफ आसमान पर बैठा हुआ है और वहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने के लिए आएगा और हर आंख से देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी छाती पीटेंगे और उसको देखेंगे और हमारे खुदावंद यीशु मसीह की तारीफ और तमजीद अब्दुल्लाबाद होती रहेगी। हालेलुया। अजीजों, खुदा की शुक्रगुजारी। आज का जो त्यौहार है, आज का जो मौका है, इसकी अहमियत को जानिए। और इससे पहले कि हम कलाम मुक़द्दस को बकायदा तौर पर सुनेंगे, आइए मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस खुदा का सिंधी बख्श कलाम मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई पाक इंजील। याद रखें, खुदा का कलाम सच्चा है, बारहक है, ला तब्दील है और लापता है। माजी में, हाल में, मुस्तकबिल में कोई इसको चैलेंज नहीं कर सकता, जो कि इल्जाम तो कोई भी लगा सकता है। लेकिन बाइबल खुदा का सच्चा कलाम है, ये ना बदला है ना बदलेगा, बल्कि ये जिंदगियों को बदलने की कुदरत रखता है। खुदा की तारीफ हो। आइए मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील उसका 12वां बाब और उसकी 9वीं आयत से कलाम पाक को सुनेंगे। बहुत ही खास खुदा का कलाम है। आप जब तिलावत सुनेंगे तो आपको कलाम की सच्चाई की समझ आएगी। आइए ध्यान से सुनिए। 9वीं आयत से लिखा है, बस यहूदियों में से अवाम ये मालूम करके कि वो वहां है, ना सिर्फ यीशु के सबब से आए बल्कि इसलिए भी कि लाजर को देखें
जिसे उसने मुर्दों में से जलाया था। लेकिन सरदार कायमों ने मशवरा किया कि लाजर को भी मार डाले, क्योंकि उसके बायस बहुत से यहूदी चले गए और यीशु मसीह पर ईमान लाए। दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे, ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूरों की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे, होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, इस्राएल का बादशाह है। जब यीशु को गधे का बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ, जैसा कि लिखा है कि ऐ सयून की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चे पर सवार हुआ आता है। उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल पर पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक में लिखी थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया। बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे, जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकलकर उन्होंने सुना था कि उसने ये मौजूदा दिखाया है। बस फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो। फरीसियों ने आपस में क्या कहा? सोचो तो, तुमसे कुछ नहीं बन पड़ता। देखो जहां उसका पैर को चला। जो लोग ईद में प्रस्तुत करने आए थे उनमें से बाज यूनानी थे, बस उन्होंने फिलिप्पस के पास जो उस बैतसैदा गलील का था आकर उससे दरखास्त की कि जनाब हम यीशु को देखना चाहते हैं। फिलिप्पस ने आकर इंद्रियास से कहा, फिर इंद्रियास और फिलिप्पस ने आकर यीशु को खबर दी। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, वो वक्त आ गया है कि इब्ने आदम जलाल पाए। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक हीऊ का दाना जमीन में गिरकर मर नहीं जाता, अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सा फल आता है। कलामे मुकद्दस के पढ़े और सुने और समझे जाने वाले खुदा की बरकत हो। सामने में कहीं आमीन। मेरे शिशु, आज का खास मौका खुदा यीशु मसीह ने हमारी जिंदगियों में हमें दिया है, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। आज के दिन में जिसको हम खजूरों के थाल के नाम से, पाम संडे के नाम से मनाते हैं, आज का दिन जो है ये बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस दफा जब यीशु मसीह मसलूब होने वाले थे तो ईद फसह का अंदाज ही फर्क था। उसकी वजह थी जो लोग शायद सिर्फ कुर्बानी करने के लिए आते थे, आप वो दो और बातों के लिए बड़ी दिलचस्पी से आए थे। वो अपने अपने शहरों में होंगे, वो दूर दराज के इलाकों में होंगे, लेकिन ये खबर जो है हर खासों आम तक फैल चुकी थी कि जिस रोज यीशु मसीह शाहाना तौर पर यरूशलेम में दाखिल होंगे वो ईद फसह का दिन था। और ईद फसह से 6 दिन पहले एक बहुत बड़ा कारनामा खुदा यीशु मसीह के साथ अंजाम दिया था। और क्या आपको इस साइड से याद है कि 6 दिन पहले, ईद फसह से 6 दिन पहले क्या हुआ था? जिस तरफ से यीशु मसीह ने लाजर को जिंदा किया था।
کہ لوگ جو تھے عید فصح کے موقع پر نہ صرف عید منانے کے لیے آئے تھے، نہ صرف وہ اس لازر کو دیکھنے کے لیے آئے تھے جو مردوں میں سے زندہ ہوا تھا، جو 4 دن قبر میں رہ کے آیا تھا۔ وہ اس سے پوچھنا چاہتے تھے، وہ اس سے کچھ معلوم کرنا چاہتے تھے، کیونکہ یہ اشتیاق آج بھی لوگوں کو ہے کہ موت کے بعد کیا ہوتا ہے، موت کیسی ہوتی ہے، قبر کے اندر کیا۔ اور جو لازر قبر کے اندر 4 دن رہ کر آیا تھا، اس اشتیاق کرتے تھے، اس سے ملنا چاہتے تھے، اس سے باتیں کرنا چاہتے تھے، اس سے ہاتھ ملانا چاہتے ہوں گے کہ ہم اس کو دیکھیں کہ جو شخص خدا یسوع مسیح کو ملنے کے لیے آئے تھے، جس نے اپنی قدرت سے 4 دن کے لازر کو اس طرح سے بلا دیا تھا کہ جیسے وہ 7 والے کمرے میں ہوتا ہے، اس کو کہا اے لازر باہر آ جا۔ اور بائبل مقدس فرماتی ہے کہ لازر کفن سمیت یسوع مسیح کے سامنے آ گیا اور اس کی حضوری میں حاضر ہو گیا، کیونکہ یسوع نے اس کو مردوں میں سے زندہ کیا تھا۔ اب یہ جو واقعہ ہے، اب یہ جو موقع ہے، یہ عید فصح کا موقع ہے، اور لوگوں کے اندر مختلف طرح کے جذبات ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں، کچھ یہودی فقیہ فریسی سردار کاہن اور شریعت کے استاد جو ہیں، ان کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی ہے۔ کلام مقدس میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے کہ وہ آپس میں باتیں کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو ایموشنلی بلیک میل کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو اشتیاق کیسی کی خبر دے رہے ہیں، اور آپس میں کہہ رہے ہیں کہ تم سے کچھ من نہیں پڑتا۔ جہان اس کا پیرو ہو چلا، یعنی سارا جہان اس کے پیچھے لگ چکا ہے، اس کے لیے کوئی ایسا کام کرو کہ ہم اس کو ختم کر سکیں۔ ان کے دل کے اندر اور بھی برا ارادہ تھا کہ نہ صرف یسوع مسیح کو ختم کر دیں، بلکہ لازر کو بھی ہم موت ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں، کیونکہ اس کے سبب سے یسوع کے نام کی گواہی بہت زیادہ پھیل رہی ہے۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ لازر کو بھی ختم کر دیں اور یسوع مسیح کو بھی ختم کر دیں، کیونکہ ان سے یسوع مسیح کی شہرت، یسوع مسیح کی گواہی دیکھی نہیں جاتی۔ اور یہ جو ہفتہ ہے، اور آج سے یعنی فرض کریں کہ یہ وہ دن ہے جب یسوع مسیح شاہانہ طور پر یروشلم میں داخل ہوئے، اور لوگوں کی ایک بڑی بھیڑ نے یسوع مسیح کو اپنا بادشاہ قبول کیا۔ لوگ خوشی کے ساتھ نعرے لگا رہے ہیں، ہوشنا ہوشنا، مبارک ہے وہ جو خدا ان کے نام سے آتا ہے۔ اور ہوشنا کا مطلب بھی یہی ہے کہ ہم پر رحم کیجیے اور ہمیں نجات دیجیے۔ ہوشنا کا مطلب ہے جیسے ہم ہاللویا کا نعرہ لگاتے ہیں، ایسے ہی ہوشنا بھی ایک نعرہ ہے، لیکن اس کے اندر نعرہ لگانے والے کی دعا ہے کہ ہم پر رحم کیجیے اور ہمیں نجات دیجیے۔ یہ التجا ہے، یہ دعائیہ درخواست ہے نجات کے لیے۔ اور اس وقت کے لوگ جو نعرے لگا رہے تھے، وہ ابھی تک بھی خداوند یسوع مسیح کو پورے طور پر سمجھ نہ سکے کہ یسوع مسیح یروشلم کی طرف جا رہا ہے۔ وہ یروشلم کی طرف اس لیے جا رہا ہے کیونکہ یروشلم بادشاہوں کا شہر ہے، اور اب یسوع مسیح کیا کرے گا، رومی حکومت کا تختہ جو ہے وہ الٹ دے گا اور ایک نئی حکومت قائم کرے گا، اور ہمیں رومیوں کے ظلم و ستم سے نجات دے گا۔ اس لیے وہ ہوشنا کا مطلب سمجھ کے لگا رہے تھے کہ ہم پر رحم کیجیے اور ہم کو ان کے ظلم و ستم سے نجات دیجیے۔ اب یاد رکھیں کہ یہی لوگ جو یسوع کی راہ میں اپنے کپڑے بچھا رہے ہیں، اور بائبل مقدس فرماتی ہے مقدس یوحنا کی انجیل کہ لوگ کھجور کی ڈالیاں بچھا رہے ہیں، اور کھجور کی ڈالی جو ہے یہ فتح مندی اور خوشی کی للکار کو ظاہر کرتی ہے۔ جب بادشاہ جنگ جیت کر واپس آتے تھے
तो लोग अपने हाथों में खजूर की डालियां लेके लहराते थे, जो इस बात की अलामत थी कि हमारा बादशाह फातेह है, हमारा बादशाह अजीम है, हमारा बादशाह जब जीत कर आया है। अपने बादशाह को वो इज्जत देने के लिए, जलाल देने के लिए, और इन लोगों के ज़हनों में भी यही बात थी। लेकिन जैसे ही यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए तो पहली बात तो ये थी कि बादशाह हमेशा घोड़ों पर आते हैं। बादशाह अपनी सवारी के लिए हाथियों को इस्तेमाल करते हैं, और कोई बादशाह ऐसा नहीं है जो गधे पर बैठता है। लेकिन यीशु वो बादशाह है जिसने साबित किया, क्योंकि यीशु के बारे में पेशन हुई है कि वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि नादू के यीशु मसीह इसलिए गधे पर सवार हुआ। यीशु मसीह बताना चाहता था कि मैं बादशाह हूं। मैं क्या हूं? बादशाह हूं। और हम गीत भी गाते हैं, रब खुदावंद बादशाह है, वो जलाल का बादशाह है। लेकिन लोग ये समझे कि आज ईद फसह के मौके पर एक नया काम होने वाला है। खुदावंद यीशु मसीह अभी रूमी हुकूमत के खिलाफ काम करने वाले हैं। जैसे ही यीशु मसीह दारुल हुकूमत में पहुंचेंगे, कैपिटल सिटी में यरूशलेम में पहुंचेंगे, तो यीशु मसीह रूमी हुकूमत का कफ्तान उल्ट देंगे। लेकिन यीशु मसीह वो बादशाह नहीं था। जब लोगों को ये समझ आई कि ये तो हमारी उम्मीदों के मुताबिक पूरा नहीं उतरा, हमारी तो ये थी कि शहर के अंदर आज एक अनोखा काम होने वाला है, लेकिन ये ऐसा हुआ नहीं है। क्या हुआ? लोगों के दिल बुझ गए, उनकी सोचें बदलना शुरू हो गई, क्योंकि उनको पीछे से जो यहूदी मुखालिफीन थे वो भी उनको भड़का रहे थे। और यही लोग जो यीशु बादशाह की राह में कपड़े बिछा रहे हैं, यीशु बादशाह की राह को सजा रहे हैं, यीशु बादशाह के रास्ते में खजूर की डालियां लहरा रहे हैं और रास्ते में बिछा रहे हैं और होशना के नारे लगा रहे हैं। इन लोगों की सोच बदल गई और उनके ये नारे जो है ना बदल गए। चंद दिनों के अंदर यही जो होशना के नारे लगा रहे थे, मुबारक है वो जो खुदा उनके नाम से आता है, होशना होशना, खुदा यीशु मसीह के लिए होशना। अब यही हाल हो रहे हैं, इसे सलीब दो, इसे सलीब दो, इसे सलीब दो। ये क्या था? ये वही बात थी कि वो समझ रहे थे कि यीशु मसीह दुनियावी बादशाह है, लेकिन यीशु मसीह दुनियावी बादशाह नहीं है। वो आसमानी बादशाह है, वो दिलों पर हुकूमत करने वाला बादशाह है, वो दिलों पर हुक्मरानी करता है, वो अमन का शहजादा है, और वो इस जमीन पर जंग करने के लिए नहीं आया था। आपको याद नहीं, जब पतरस ने बागे गतसमनी में सरदार कायम के नौकर का कानून आ दिया, उसका नाम पौलुस था, उसका नाम भी मौजूद है। तो यीशु ने कहा कि पतरस अपनी तलवार म्यान में रख। अगर मैंने यही काम करना होता तो मैं बाप से 12 टन फरिश्ते मंगवा सकता था, और ये तकरीबन 72,000 फौज की है। फरिश्ता तो एक ही हो तो कोई बड़ा काम करता है, क्योंकि उसके अंदर खुदा की कुदरत होती है, उसके पास इंसानों से ज्यादा ताकत होती है। लेकिन याद रखें, खुदावंद यीशु मसीह वो बादशाह नहीं है। आज हमने दुनिया को बता दिया है अमन का जुलूस निकालकर कि हमारा बादशाह आसमानी बादशाह है, वो जिंदगियों में काम करता है, वो रूहों को नचा देता है, वो दिल के तख्त पर बैठकर हुकूमत करता है और वो जिंदगी बदल देता है। और ये वही बादशाह है जो आसमानों से आया है। ये वही जंगजू है जो इब्लीस और उसकी फौजों के खिलाफ काम करता है और वो हमें निजात देने के लिए है। अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह आज से चंद दिनों के बाद
اتنی زیادہ مخالفت کا سامنا کرتے ہوئے اس انجام تک پہنچیں گے جس کے لیے وہ پیدا ہوئے۔ یسوع مسیح جس کام کے لیے دنیا میں آئے تھے یہ سب کچھ تو ہونا ہی تھا، لیکن جب مخالفت عروج پر پہنچنا شروع ہوئی تو اس کی ایک بڑی وجہ لازر کا مردوں میں سے زندہ ہوا۔ دیکھیں، جب خدا کے نام کو جلال ملتا ہے تو ابلیس کو کیا ہوتا ہے؟ تکلیف ہوتی ہے۔ ذرا بولیے، ابلیس کو ایسا ہی ہوا۔ یسوع مسیح نے ثابت کر دیا کہ میں خداوندوں کا خدا ہوں، میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں۔ یسوع نے جو باتیں اپنی زندگی میں کیے تھے، اس نے کہا تھا کہ راہ اور حق اور زندگی میں، پھر اس نے کہا تھا مجھے جان دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے واپس لینے کا بھی اختیار ہے۔ وہ زندگی اور موت کا خالق اور مالک ہے۔ اس نے لازر کو جو 4 دن کا ہوتا تھا زندہ کر دیا، اور مخالفین اس بات سے حسد سے بھر گئے، غصے سے بھر گئے کہ یہ تو واقعی ہی خدا کا بیٹا ہے اور یہ تو وہ کام کرتا ہے جو خدا کرتا ہے۔ تو اس سبب سے خدا کے نام کو تو جلال ملا، لیکن ابلیس اور اس کے لوگوں کو اس کی بے حد تکلیف ہوئی، اور یسوع مسیح کی مخالفت روز بروز بڑھتی چلی گئی۔ اور آج کا موقع خدا یسوع مسیح کی شہرت، اس کی مقبولیت، اس کے جلال کا عروج تھا کہ لوگ یسوع مسیح کے استقبال کے لیے نعرے لگا رہے ہیں۔ یسوع مسیح لوگ لازر کے سبب سے یسوع مسیح کو دیکھنا چاہتے ہیں اور ساتھ وہ عید منانے کے لیے آئے ہیں۔ لیکن میرے عزیزوں، آج سے یعنی اس جلوس کے سبب سے یسوع مسیح کی مخالفت عروج پر پہنچ گئی۔ یہی موقع ہے جب مخالفین کہہ رہے ہیں کہ کچھ کرو، کچھ کرو، سارا جہان اس کے پیچھے جا رہا ہے، لوگ نجات پا رہے ہیں۔ میں نے یہاں پہ پڑھا ہے لوگ یسوع مسیح پر ایمان لا رہا ہے، اور اس بات سے پکیوں فریسیوں کو اور رومی حکومت کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی تھی، لیکن خدا کے نام کو کیا مل رہا تھا؟ جلال مل رہا تھا۔ جب خدا کا کام ہوتا ہے، خدا کے نام کو جلال ملتا ہے، تو پھر ابلیس اور اس کے فرزندوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ لیکن ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ یسوع جلالی بادشاہ ہے، اور وہ شاہانہ طور پر یروشلم میں داخل ہوا ہے، اور اس نے ثابت کیا ہے کہ میری بادشاہی اس دنیا کی بادشاہی نہیں ہے۔ اور پھر میرے عزیزوں، آگے مخالفت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ آئیے آج اس خاص موقع پر میں آپ کو یہ آگاہی دینا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح زندگیوں میں، دلوں میں، دل کے تخت پر بیٹھ کے حکومت کرتا ہے۔ کیا ہم اس توجہ کی طرف نہیں ہیں؟ کئی دفعہ ہم یسوع مسیح کے نعرے لگاتے ہیں، اور کئی دفعہ ہم اپنے مقصد کے لیے یسوع مسیح پر بڑبڑانا بھی شروع کر دیتے ہیں۔ آئیں آج محسوس کریں کہ وہ جو بادشاہ ہے وہ دلوں پر حکومت کرتے ہیں۔ پہلے ہی پیشن گوئی کرتی تھی کہ وہ امن کا شہزادہ ہے، اور یہ لوگ یہودی لوگ بھی تھے، یہ شریعت سے اور پرانے احکام سے واقف بھی تھے، یسوع مسیح کی بابت پیشن گوئیوں سے بھی واقف تھے، لیکن وہی بات ہے کہ پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں۔ اس وقت سے انہوں نے یسوع مسیح کو نہ سمجھا۔ لیکن آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح دنیا کا بادشاہ نہیں، دل پر حکومت کر رہا ہے۔ جب یسوع دل پر حکومت کرتا ہے تو پھر مرضی بھی اس کی ہی پوری ہونی چاہیے۔ تو کیا آپ کی زندگیوں میں یسوع مسیح کی مرضی پوری ہو رہی ہے؟ کیا بھائیوں آپ کی زندگیوں میں یسوع مسیح کی مرضی پوری ہو رہی ہے؟ اگر یسوع آپ کے دل کے اوپر حکومت کرتا ہے، آپ نے اس کو تسلیم کیا ہے کہ وہ دلوں پر حکومت کرنے والا بادشاہ ہے، وہ آسمانی بادشاہ ہے، وہ زمینی بادشاہ نہیں ہے، تو پھر اس کو آپ کے دل پر حکومت کرنی چاہیے۔ اور جب وہ حکومت کرتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ مرضی بھی اس کی پوری ہوتی ہے۔ آئیے
ہم نے آج مل کر خدا کے نام کو جلال دیا ہے۔ اب اس بات کے ساتھ اپنی آنکھیں بند کریں اور اپنے سروں کو جھکائیں کہ کیا میری زندگی میں یسوع مسیح کی مرضی پوری ہو رہی ہے؟ کیا وہ جو بادشاہ ہے، وہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ جس کی بابت ہم نے نعرے لگا کے دنیا کو بتایا ہے کہ وہ امن کا بادشاہ ہے اور وہ دنیاوی بادشاہ نہیں ہے، وہ آسمانی بادشاہ ہے اور زندگی پر حکومت کرتا ہے، ہم نے پوری دنیا کو بتا دیا ہے۔ کیا وہ آپ کی زندگی کا بادشاہ ہے یا ہم نے سادہ ہی نعرے لگائے ہیں؟ آئیے سوچیں، آئیے سبھی آنکھیں بند ہو جائیں، سبھی ساتھ جھک جائیں اور خدا کی شکر گزاری کریں، خدا کی تعریف کریں، خدا کے نام کو جلا دیں، کیونکہ خدا وہ بھلا ہے اور وہ بادشاہ کا بادشاہ ہے۔ اس کا کلام سچا ہے، اس کے منہ کی باتیں لا تبدیل ہیں، اس کا کلام لا خطا ہے۔ آئیے میرے عزیزوں، سبھی آنکھیں بند ہو جائیں، اس بادشاہ کی تعظیم کریں۔ آپ کو پتہ ہے جب بادشاہ آ جائے تو لوگ اس کے سامنے جھک جھک کر سجدے کرتے ہیں دنیاوی بادشاہ کے سامنے، لیکن ہمارا بادشاہ آسمانی بادشاہ ہے، دنیا کے سارے بادشاہ اس کی تابعداری کرتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ حکمرانوں کے دل و خداؤں کے ہاتھ میں، بادشاہوں کے دل جو زمینی بادشاہ ہیں ان کے دل ہمارے خدا یسوع مسیح کے ہاتھ میں ہیں۔ آئیے خداوند کی حضوری کو محسوس کریں، سب ہاتھ اس بادشاہ کے لیے اٹھ جائیں، اس بادشاہ کے جلال کے لیے اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، سبھی ہاتھ بلند ہو جائیں خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے۔ آپ جو اپنے بادشاہ سے پیار کرتے ہیں، آپ جو اپنے خداوند سے پیار کرتے ہیں، اس کی شکر گزاری کریں، اس کی تعریف کریں اور بڑی زندگی کو قائم رکھیں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، خداوند میری شکر گزاری، جلال کے بادشاہ، پیرے پاک خدا، تیرے پاک آدم اپنے ملچی کے لیے، اپنے شافی کے لیے، اپنے آسمانی بادشاہ کے لیے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اے خدا تو اپنے ہاتھ کو بڑھا اور چھو کر برکت دے۔ آج تیرے کلام کی قدرت کو ہم نے محسوس کیا کہ تو عظیم بادشاہ ہے جو زندگیوں میں کام کرتا ہے۔ آج ایک ایک تیرے بیٹے کو، تیری بیٹی کو تیری رسولی بناتا ہوں اور تیرا فضل ایک کے لیے مانتا ہوں، تیرا ہاتھ ایک ایک کی زندگی پر بڑھ جائے اور خدا آج میرے لوگ تیری رسولی سے کثرت کی برکت لے کے جائیں۔ تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، اپنے ہاتھ کو بڑھا اور چھو اور برکت دے۔